मुफ्ती हजरत शहाबुद्दीन साहब को काजी शहर तख्लीक किए जाने पर जिले की आवाम ने किया इस्तकबाल। वही काजी शहर ने कहा, आवाम पर मसलकी उलझनों, इस्लामी रवायतों और कौम के बच्चों की तरक्की के लिए रहेंगी कोशिशें। जिला फतेहपुर के सुन्नी काजी शहर मरहूम कारी फरीदुद्दीन के इंतकाल के बाद यह पद खाली चल रहा था और 1 माह से ज्यादा वक्त गुजर चुका था। वही जिम्मेदार तंजीम मजलिस शूरा हिलाल कमेटी शहर फतेहपुर के जरिए तमाम जिम्मेदार उलमा इकराम, आइम्माए मस्जिद व शहरी जिम्मेदारों के बीच मशवरा कर आबू नगर निवासी मुफ्ती शहाबुद्दीन को सुन्नी काजी शहर चुना गया। काजी शहर बनने के बाद मोहल्ला आबू नगर स्थित उनके रहायशी गाह आबू नगर में जिम्मेदारों ने तमाम शर्तों को ऐलान आम कर मुफ्ती हजरत शहाबुद्दीन को चुना। आइए सुने क्या कहना है मुक्तदी मोहम्मद फुरकान साहब का। जैसा कि तय हुए हैं आपने शहर काजी, कौम की क्या शर्तें थी, किन शराइत पे आप लोगों ने इनमें सहमति जाहिर की है? देखिए, पहले भी हम लोगों ने जो साबिक शहर काजी हुए, ये जो मामला होता है, तो इस्लामी तरीका ये है कि कोई ऐसा कि तुम लोग बैठ के अपना खलीफा चुन लो, ठीक है। अब जो शहर काजी भी होते रहे तो ये हुआ कि बाप बना उसके बाद बेटा बन गया, या कोई बना तो उनको हम हटा ना पाए, अल्लाह उनको गरीब के रहमत करे, लेकिन वहाँ मामला ये हुआ कि उसके बाद चुनाव ना हो पाए। तो ये कमेटी और मोहल्ले की तमाम मजलिसें इसमें कई दिनों से सरगर्दा थी, आपस में गुफ्तगू कर रही थी कि किस तरीके से क्या किया जाए। तो इसमें ये हुआ काजी के लिए कुछ शराइत तय किए जाए, काजी के क्या शराइत होंगे। तो काजी के शराइत में भी मोटे मोटे तौर पर यह तय किया गया है कि कम अज कम सुन्नी सहीदुल अकीदा हो, क्योंकि सुन्नी शहर काजी बन रहे हैं ये। उसमें आलिम, फाजिल, सनद याफ्ता मुफ्ती, वो सनद याफ्ता हो। ऐसा ना हो कि कोई भी दावा कर दे उसको मालिक, उसके पास एक अच्छे मदरसे की सनद होनी चाहिए। पाक और साफ किरदार का मालिक हो, और वो काजी सिर्फ 3 साल के लिए चुना जाएगा। 3 साल के बाद फिर से चुनाव होंगे, ठीक है। अगर किसी कारकर्दगी अच्छी रही तो उसको आम राय से कमेटी, जिसमें तमाम वकला हजरात, तमाम दानिशवरान शहर और आम लोग जो होंगे, उनको चुनने का हक हासिल होगा कि उनको फिर से चुन लें। और जो भी नॉमिनेशन अगला काजी होना चाहता है वो भी अपना नाम दाखिल करेगा और उसमें फिर से चुना जाएगा। अगर उसको लाया, अगर कारकर्दगी अच्छी रही ना रही, अगर मान लीजिए इनकी कारकर्दगी अच्छी नहीं रहती, तो ये वक्त के अंदर मुअत्तल करने का हक भी कमेटी के पास और तमाम शूरा के पास होगा, कि वो शूरा इनकी कारकर्दगी को देखेगी कि क्या कुछ काम गलत तो नहीं हो रहा है, तो उसके बीच 3 साल के दरमियान भी वो हटाया जा सकता है। एक मजलिस शूरा होगी जिसमें 50 से 100 जो है उसके अराकीन होंगे, और एक दूसरी मजलिस मुल्तजिमा होगी, क्योंकि इतनी शूरा के जो खास जो मुल्तजिमा का माना ये है कि जो इनके साथ हमवक्त टीम की तरह रहेंगे और वो शहर के सारे कामों को इनके साथ देखेंगे। उसमें भी 20 से 21 होंगे। मज़कूरा मजलिस के जिसमें जो पाएगी, इसमें शहर के वकला, आलिम, दानिश्वर हजरात, पत्रकार हजरात, जितने भी मोमिनीन हजरात हैं उनको शामिल रखा जाएगा। तो इसी तरीके से मोटी मोटी शराइत अभी रखी गई है, और आगे इसमें कुछ और भी जो जब दानिश्वर हजरात बैठेंगे इसमें कुछ और ऐड भी किया जाएगा, और कमेटी को अभी तश्कील किया जाएगा जिसके अंदर सारे नाम आप हजरात के सामने प्रेस विज्ञप्ति जारी करके वो नाम भी बताए। पहले जैसे शहर काजियों पे पर्सनल चुन लिए जाने का जो इल्जाम थे वो आपने साफ कर दिए। वो बिल्कुल साफ कर दिया। आप कतई तौर पर कोई अपनी तरफ से या आपको बादशाही तौर पर कतई नहीं बनाया गया, सिर्फ और सिर्फ 3 साल के लिए, और इन शराइत के साथ बनाया गया। इन शराइत के साथ अगर कोई और भी अपना नॉमिनेशन इन कमेटियों में कराए, बहुत बड़ा शहर नहीं है हमारा कि कई जगह वो हो, छोटा सा शहर है, सब एक दूसरे को जानते हैं, आए। और ये वही कमेटी है जहाँ काजी फरीदुद्दीन साहब किबला ईद की नमाज, और जिसको सुन्नी ईदगाह बनाया गया, मस्जिद बंदगी मियाँ मुचियाने वाली मस्जिद, वहीं की कमेटी ने, और तमाम और कमेटियां जो आपस में लड़ी थी वो सब एक साथ जम हो गई वहां पर आकर, और इस चीज को तश्कील किया गया।
تو اب اس میں کسی کو اگر کو لگتا ہے کہ غلط ہے یہ صحیح ہے تو کمیٹی سے رابطہ کرے اور آ کے اپنی جو بھی خواہشات ہیں یا اپنی جو بھی بات چیت ہے یا جو اپنا اختلافات ہے وہ درج کروائے، اس پر غور و فکر کیا جائے گا۔ باتیں پوری صاف ہو گئی، اچھی بات ہے، یہ آپ نے اچھا میسج دے دیا۔ کیا نام ہے آپ کا؟ اوکے جی جی، میرا نام محمد فرقان ہے، میں قاضی شہر صاحب کے جو فرید الدین صاحب تھے ان کے محلے کا رہنے والا ہوں اور اس مسجد کا مقتدی ہوں۔ مفتی قاضی شہاب الدین کے استقبالیہ موقع پر شہر کے تمام علماء اکرام، معزز عوام، پترکار و سماج سیویوں نے بڑھ کر حصہ لیا۔ سبھی نے مفتی شہاب الدین کا پھول مالاؤں سے سواگت کیا اور انہیں نئی ذمہ داری کے لیے مبارکباد دی۔ وکتاؤں نے کہا، قاضی شہر کا پد ایک بڑی ذمہ داری ہے اور ان سے امید ہے کہ وہ شریعت کے مطابق پیروی کرتے ہوئے سماج میں امن، بھائی چارہ اور انصاف قائم رکھنے کا کام کریں گے۔ اس موقع پر حاجی فرید الدین، شہنواز حسن، ادھیوکتا شعیب خان، عامر ایڈوکیٹ، امجد ایڈوکیٹ، ایڈوکیٹ احد، مبین خان، محمد آصف، حاجی فرید، شبو، عرفان علی، مولانا شفیق، حافظ ندیم سرور، مولانا شمیم اختر مصباحی، مولانا کرامات، حافظ رقم، حافظ شاہد، غازی عبد الرحمان، حسن شاہنواز جیسے تمام معزز گण شامل رہے۔ آپ ہمیں سبسکرائب ضرور کریں اور جڑے رہیں ہر طرح کی خبروں کے ساتھ۔ زریاب خان کی رپورٹ، عزرا نیوز فتح پور۔ آج آپ کو ایک ذمہ داری دی گئی ہے، یہ ذمہ داری قوم کی ذمہ داری ہے، کیا لگ رہا ہے اور کیسے اس کو نبھائیں گے؟ یہ ذمہ داری تمام علماء کرام، ائمہ اعظام اور حفاظ اعظام نے مل کر کے اور شہر کے دانشوران نے مل کر کے جو ذمہ داری میرے اوپر سونپی ہے، انشاءاللہ الرحمن اس ذمہ داری کو پورے طور پر نبھانے کی میں کوشش کروں گا اور شریعت کے مطابق جو بھی ہیں وہ فیصلے کروں گا، شریعت سے ہٹ کر کے کوئی فیصلہ نہیں۔ جیسا کہ وقت آج کچھ معافی کا نہیں ہے، خاص کر کے ان کے لیے جو عالم دین ہیں، علماء ہیں اور قوم کے رہبر ہیں، کوئی یہ وقت ایسا آئے گا تو اس کو کیسے سامنا کریں گے آپ؟ جب وہ وقت آئے گا تو اس کے لیے بھی فیس کرنے کے لیے تیار ہیں، اس لیے کہ ہر موقع آتا رہا، علماء کرام جب بھی میدان پہ آئے، جب یہ حالات پیدا ہوئے تو علماء کرام نے جس طرح سے ہمارے پیشرو علماء نے اپنی ذمہ داریاں نبھائی، اسی انداز سے میں وہ ذمہ داری نبھاتا رہوں۔ اچھا، ایک بات اور بھی ہے یہاں پہ کہ جیسے آپ قاضی شہر ہیں، آپ کے لیے ہم لوگوں نے کافی سنا ہے کہ کیا ایجوکیشن ایک صاحب صاحب کہیں گے کہ علم کے معلوم میں کیا کیا چیز حاصل کی آپ نے؟ میں نے شعبہ حفظ پڑھا، شعبہ قرأت پڑھا، درس نظامیہ کی تعلیم حاصل کی، مولویت عالم کیا میں نے اشرفیہ مبارکپور سے، فضیلت کیا میں نے اشرفیہ مبارکپور سے، اور پھر تخصص کیا یعنی تحقیق فی الفقہ، مفتی کی ڈگری میں نے حاصل کی مبارکپور جامعہ اشرفیہ اعظم گڑھ سے۔ اتنی ڈگریاں سننے کے بعد ایک بات اور آ جاتی ہے کہ فتح پور ضلع میں اگر کسی طرح سے دین کا کوئی مسئلہ ہے تو اکثر لوگ بھٹکا کرتے ہیں کہ ہم کہاں جائیں، کس سے پوچھیں۔ کیا اتنا اختیار ہے آپ کو کہ ہم میڈیا یا کوئی بھی آپ کے پاس بھیج دے تو مسئلے کا حل نکلوا سکتے ہیں؟ پہلے بھی دارالفتہ کے دروازے ہر ایک کے لیے کھلے ہوئے تھے، قاضی صاحب کے زمانے میں بھی جو بھی قاضی صاحب کو پاس مسائل پیش آتے تھے وہ بھیجتے تھے اور ان کا آسانی کے ساتھ تصفیہ کیا جاتا تھا۔ انشاءاللہ الرحمن دارالفتہ کا قیام شہر میں بھی ہوگا اور دارالفتہ کا کام ہوگا اور جو بھی شہر کے مسائل ہوں گے ان کو یہی شہر سے حل کر دیا جائے گا۔ ضلع پرشاسن سے کہا تھا کبھی آپ ملے کہ ملنا ہے، کیا منصوبے ہیں؟ کوئی ملاقات نہیں ہوئی، جی، ملیں گے آگے۔ ابھی کمیٹی گٹھت ہوگی، مجلس شورا تیار ہوگی، اس کے بعد نکاح کے لیے کچھ نئے اشارے، یہ निर्देश جس کو بولتے ہیں کہ کچھ آپ کی طرف سے جائیں گے؟ جیسے پچھلے شاید قاضی نے ایک بڑی اچھی چیز پہل کی تھی کہ جس کے ہاں ڈی جے بجے گا وہاں ہم لوگ نکاح پڑھنے نہیں جائیں گے، کیا ایسا کچھ ہے؟ وہ ایسا کام جس سے قوم کی بھلائی ہو سکے اور جس سے خرافات رک سکے، اس کے لیے ہم دم قدم آگے بڑھائیں گے۔ کیا نام ہے؟ جیسے کہ شادی بیاہ میں ڈی جے کا بجنا، ظاہر سی بات ہے نکاح ایک عبادت ہے اور عبادت
یعنی نکاح میں شامل ہونا نفل نماز پڑھنے سے افضل کہا گیا۔ ہم اگر مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو ناچ گانا کرتے ہوئے تو نہیں جاتے، تو جو برائی ہے اس برائی کا خاتمہ ہوگا، اور یہ تنہا نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ آپ سبھی لوگوں کا تعاون اور سپورٹ حاصل نہ ہو۔